लाहौर काना के इलाके सेंट्रल पार्क में ताफुन ज़्यादा 3 लाशें बरामद होने के बाद पुलिस डाइव कुआ पर पहुंचती है और क्या देखती है, क्या वहां पर माहौल होता है, सूरत हाल होती है, किस तरह तफ्तीश आगे बढ़ती है और मुल्ज़मान तक पहुंचा जाता है। मुल्ज़मान काफ़ी शातिर होते हैं, वो कत्ल की वारदात के बाद मक़तूलीन के मोबाइल भी ले जाते हैं और उनके मोबाइल ऐप से 30 लाख रुपए ट्रांसफ़र भी करते हैं। ये सारी कहानी है क्या, कातलों तक कैसे पहुंचे और क्या रिकवरी की गई, ये सारी कहानी इनकी ज़ुबानी जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मुनीर साहब, सबसे पहले तो मुझे बताएं कि मुल्ज़मान तक जब आपने रसाई हासिल की, गिरफ्तार किया, तो मुल्ज़मान ने दौरान तफ्तीश क्या इंकशाफात किए? मुल्ज़म के जो इंकशाफ थे वो बड़े हैरान कुन थे। मुल्ज़म को पकड़ने से पहले सबसे ज़रूरी होता है उसके ख़िलाफ़ हमारे पास सबूत कौन से हैं। जब हमने जैव कुआ से तमाम तर चीज़ें देखी और देखने के बाद मक़तूलीन में से एक मकतूल थे कामरान, उनका जब हमने तमाम तर डाटा फराज़ किया, एनालिसिस किया, उससे हमें ये पता चला कि उनका मोबाइल फ़ोन जो है वो 4/12/2025 को सेंट्रल पार्क से काना के हदूद से मूव करके चला जाता है हंजरवाल के इलाके में, इत्तफाक टाउन है मंसूरा के पास। तो वो वहाँ पे चलता है 13/1/2026 तक। अब ये जो हमें जैव कुआ सेंट्रल पार्क से लाशें मिली थी वो ताफुन ज़्यादा थी, वो डिकम्पोजिंग दी लास्ट स्टेज चल रही थी उनकी। तो हम बड़े परेशान हुए कि ये क्या मामला है। जब हमने उनके मोबाइल फ़ोन से तमाम तर चीज़ें देखी और उस घर की तलाशी ली तो किसी भी मकतूल का हमें पर्स नहीं मिला, कोई ATM कार्ड नहीं मिला, कोई डेबिट कार्ड नहीं मिला, CNC तक नहीं मिला। हम बड़े हैरान और परेशान हुए। फिर हमने उनके जो CNI से नंबर थे, हमारे जो SP साहब हैं जनाब शाह साहब, SP साहब मॉडल टाउन इन्वेस्टिगेशन, और उन्होंने बड़ी इस केस में पेशेवराना जो है हमें हदायत दी। उन्होंने कहा कि आप इसमें तमाम तर चीज़ें देखें, जैव कुआ के मतलब, क्राइम सीन के मतलब, जो भी मुल्ज़मान की एक्टिविटी के साथ साथ जो मक़तूलीन हैं इनके बारे में भी मुकम्मल मालूमात हासिल करें, हर किस्म की, चाहे वो समाजी है, माशी है, या फिर इनकी जो बैंकिंग सेक्टर है और दीगर जहाँ जहाँ पे ये फ़राइज़ मनसबी अदा कर रहे थे, नौकरी वगैरह कर रहे थे, तमाम तर वो ज़रूर देखें। जब हमने तमाम तर चीज़ें इकट्ठी की तो हमें इनके मकतूल कामरान के मोबाइल के साथ साथ हमने देखा कि इनके जो अकाउंट है मीज़ान बैंक का, उससे काफ़ी सारी बक्कल ऑफ अमाउंट जो है ना 4/12 की शाम को ही ट्रांसफ़र हुई है, रात के 9:30 बजे के दरमियान। हम बड़े परेशान हो गए कि ये कैसे इंसिडेंट हो गया कि पैसे भी ट्रांसफ़र हो गए हैं और मोबाइल फ़ोन भी यहाँ से चला गया। कत्ल पहले हो चुका है, ट्रांसफ़र मनी बाद में हो रही है? नहीं, इस चीज़ का हमें नहीं पता चला था कि एग्जैक्ट डेट ऑफ अकरेंस क्या है। जब हमने ये सारा देखा और उस पर एनालिसिस किया और हमने वर्कआउट किया तो मोबाइल फ़ोन उसके जितने भी कोलीग्स थे जो उसकी उस डेज़ की लास्ट कॉल थी, उसको जब हमने एनालाइज़ करने के बाद हमने मैक्सिमम का उसको देखा तो एक ऐसा आदमी जो सेंट्रल पार्क में भी आया और उसके साथ साथ ही मकतूल का मोबाइल फ़ोन भी गया, और उसके बाद उसी इलाके से ही, लाहौर के उसी इलाके से ही मकतूल जो कामरान है उसके डेबिट कार्ड से मुख्तलिफ़ किस्म की ट्रांजैक्शंस हमें नज़र आई। हमने वहाँ पे भी जाकर जो है ना मालूमात वगैरह हासिल की तो उससे हमें ये अंदाज़ा हो गया कि ये जो कातिल है ये इसका उसके साथ कोई फ़िनांशियल इशू चल रहा है। जब हमने कातिल को पकड़कर उसके तमाम तर चीज़ें अंटारो शामिल तफ्तीश किया तो कातिल बड़ा शातिर था, बड़ा पुरअतमाद, जैसे उसने किया ही कुछ नहीं। जब हमने उसके सामने उसकी तमाम तर वो डिटेल्स रखी, फुटेज रखी, उसकी क्या कहते हैं उसको, बैंक की तफसीलात रखी, फिर जहाँ से उसने शॉपिंग की थी वहाँ की तस्वीरें वगैरह दिखाई, तो फिर वो शॉक में चला गया, ये मेरे साथ क्या हो गया, कैसे हो गया। ब्रेक करना काफ़ी मुश्किल रहा उसको। हाँ, बड़ा पुरअतमाद था वो, बड़ा पुरअतमाद था। आप देखें बहुत से मुजरिम पकड़े होंगे, कातिल पकड़े होंगे, डाकू पकड़े होंगे, चोर पकड़े होंगे, शूटर पकड़े होंगे, क्या इस अपनी सर्विस में ये सबसे मुश्किल तरीन केस था इसको ब्रेक करना? हाँ, इस केस में ये है ना कि ये जो कत्ल थे इनके पीछे थी फाइनेंशियल इशू।
بعض ہمارے جو معاشرے میں زیادہ تر جو قتل کے مقدمات درج ہوتے ہیں وہ پرانی رنجشوں پہ، دشمنیوں پہ یا دیگر چیزوں پہ ہوتی ہیں. یہ واحد قتل تھا جو صرف فنانس، پیسہ رقم ہتھیانے کی نیت سے غرض کیا گیا. تو یہ ایک بڑا الارمنگ سائن تھا اور اس میں ہم نے ہمارے ایس پی صاحب نے ہمیں بڑی اچھی رہنمائی کی. ہمارے انچارج صاحب تھے ڈی ایس پی صاحب اجاز ٹلو صاحب نے، انہوں نے میری بڑی رہنمائی کی. جب قاتل تک پہنچے ان کو پکڑا، آسانی سے پکڑ لیا؟ اس کے پیچھے ایک بڑی قاتل کو پکڑ کے لیے نا ہمیں جو ٹیکنیکل ٹیم تھی ہمارے ایس ایس پی صاحب جناب نویز صاحب نے فراہم کی تھی، سی آر او ٹیم انسپیکٹر حسین فروخ صاحب، ان کی ٹیم نے ہمیں ٹیکنیکل طور پر بہت زیادہ اسسٹ کیا. انہوں نے کافی ساری انفارمیشن ہمیں دی. اس کے علاوہ میرے سینئر افسران نے مجھے بینکنگ کی تفصیلات فراہم کی. تمام تر چیزوں کا ہم نے جب انالائز کرنے کے بعد اس کو گرفتاری کا مرحلہ سٹارٹ کیا تو ہم نے ایک ٹیم تشکیلیں دی اور ساتھ ساتھ ہم نے لوکل ہیومن ریسورس استعمال کیے. ہم سب نے مل جل کر جو ہے نا اس کو ملزم کو گرفتار. اچھا، جب یہ قتل کی واردات ہوتی ہے، آپ موقع پر بھی جاتے ہیں، سارا کچھ دیکھتے ہیں، تو آپ پھر قتل تک پہنچنے کے لیے کوئی نہ کوئی شواہد اکٹھے کرتے ہیں. ہاں جی. آپ کو کیسے پتہ چلا کہ اس کے فلاں دوست سے رابطہ کر لیا جائے تو اس کو ٹریپ کیا، اس کو ملے، پھر اس کے ذریعے پھر آپ نے لاشیں ہینڈ اوور کرنے کا بھی وعدہ کیا، پھر آپ نے گرفتار کر لیا؟ اس کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ اس کے پیچھے یہ کہانی ہے کہ جو مقتولین ہیں یہ 2021 سے سینٹر پارک میں رہائش پذیر ہیں. جب ہم نے ان کے متعلق تمام تر انفارمیشن حاصل کی تو ہم نے دیکھا کہ محلے دار جو ہیں وہ سب سے بہترین محلے دار تھے. ہم نے تمام طرح محلے داروں کے انٹرویوز کیے، ان سے معلومات حاصل کی. جب ہم ان کی فیملی کے متعلق بہت بڑا انسیڈنٹ تھا کہ متعلق پوچھنا شروع کیا ان کا کوئی پیچھے کوئی دوست بھائی کوئی عزیز رشتہ داری، تاکہ ہمیں اس انسیڈنٹ کے متعلق معلومات مل سکے. تو اسی دوران ایک محلے دار نے ہمیں بتایا کہ ان کی پچھلے سال محرم الحرام میں ان کی والدہ محترمہ وفات پا گئی تھی اور جنازے میں چند لوگ آئے تھے. تو محلے داروں نے یہ بتایا کہ فیملی جو ہے نا وہ آئسولیشن کا شکار تھی. ان کا محلے میں کسی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ملنا جلنا نہیں تھا. تاہم جب یہ نماز پڑھنے جاتے تھے تو باپ اور دونوں بیٹے تینوں اکٹھے ہی جاتے تھے. جب مزید ہم نے ان کے متعلق انفارمیشن حاصل کی، بیٹے شادی شدہ نہیں تھے؟ بیٹے غیر شادی شدہ تھے. عمریں کتنی ہو گئی تھی؟ جو عمران وہ 43 ایئرس اولڈ تھا اور کامران 40 سال، تقریباً 40 اور 43 سال کی عمریں ہیں. تو شادی بھی نہیں ہوئی، گھر میں کوئی خاتون نہیں ہے، ہم نے جو ماں پہلے جا چکی ہے اس دنیا سے، تو گھر میں صرف باپ ہی تھا. ہم نے محلے داروں سے پوچھا، وہ بتا رہے تھے کہ ہم نے ایک دفعہ ان سے پوچھا تو وہ کہہ رہے تھے اگر ہم شادیاں کر لیں گے تو پھر ہماری بیویاں، ہمارا آپس میں جو پیار محبت ہے باپ کا بھائیوں کا وہ ختم نہ ہو جائے. اس چیز کا کہتے ہیں جی ڈر کی وجہ سے انہوں نے شادی نہیں کی. وہ ہمیں صرف ایک محلے دار نے یہ بات بتائی تھی. تو محلے دار نے ہمیں بتایا کہ جو لوگ یہاں پہ آئے تھے وہ ان میں سے ایک نمبر ہمیں ملا، جو ہمارا مرکزی ملزم ہے نا اس کے بھائی کا نمبر ہمیں وہاں سے ملا. مرکزی ملزم کے بھائی کا نمبر. ہم نے اسے فون کیا کہ باپ کی مہربانی آپ آئیں ہمیں بتائیں کہ یہ میتیں کن کی ہیں، یہ کون لوگ ہیں، یہ کیسے ہو گئے، ان کے کوئی بھائی کوئی عزیز کوئی رشتہ دار. اس نے بتایا کہ یہ میرے نہیں میرے بھائی کے جاننے والے ہیں. جب اس نے یہ بتایا کہ میرے بھائی کے جاننے والے ہیں تو ہم نے اس کے بلایا، وہ آیا ہمارے پاس رہا. پھر ہم نے کہا ہمیں ذرا ان میتوں کی آئیڈینٹیفیکیشن کروا دیں. گھر کے اندر لے کے گئے؟ ہاں لے کے گئے. بھی اس فرسٹ فلور پہ کون ہے اور گراؤنڈ فلور پہ کون ہے. جب اندر جاتے ہیں تو وہ مین ہال میں ہی میرے پاس تھا. میں نے پوچھا کہ یہ نیچے جو گراؤنڈ فلور پہ پڑی ہوئی ہے میت یہ کس کی ہے. اس نے آگے جا کر دیکھنے تک کی زحمت نہیں کی، باہر سے مجھے بتا دیا کہ یہ ان کے والد ہے. اچھا، یہ نہیں پتہ چل رہا کہ یہ کوئی نعمان ہے یا کوئی اور ہے؟ اس نے ڈائریکٹ نان اسٹاپ مجھے یہ کہا. میں نے بڑا نا میں اسی وقت سسپینس، میں نے کہا یہ کیا کہہ رہا ہے. میں نے کہا چلیں کوئی بات نہیں. پھر میں اس کو ساتھ لے کر فرسٹ فلور پہ جاتا ہوں سیڑھیوں سے. اوپر 2 لاشیں؟ ہاں اوپر 2 لاشیں تھی. تو ایک لاش میت تھی ڈیڈ باڈی تھی بیڈ پہ اور ایک نیچے تھی. میں نے اسے پیچھا، پھر یہ ملزم پھر اندر نہیں گیا، باہر سے بتا دیا مجھے کہ بیڈ پہ جو پڑا ہوا ہے یہ کامران ہے، نیچے پڑا ہوا ہے عمران ہے. لاشوں کو 22 دن گزر چکے ہیں وہاں پہ پڑی، کل سڑ گئی ہیں، تعفن شدہ ہے، ان کو شناخت کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے. لیکن وہ دور کھڑے
کیونکہ یہ قاتل خود تھا, اسے پتا تھا کس کو کام آ رہا ہے, تو پھر آپ وہ بھی دیکھ رہے تھے؟ ہم نے اس وقت یہ ذہن سازی نہیں کی تھی, لیکن اس طرح سے مجھے بتانا میرے لیے ایک شاکنگ تھا. پھر میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کا ان کے ساتھ کیا ریلیشن تھا. اس نے بتایا جی ہم کولیگ تھے, اکٹھے کرتے رہتے رہے ہیں, ہمارا ان کے ساتھ جو ہے نا وہ میرا کاروبار بھی تھا, ہم مویشی لاتے تھے, سیل آؤٹ کرتے تھے. پھر میں نے پوچھا کہ ان کی پریشانی کیا, آخر یہ کیسے انسیڈنٹ ہو گیا. اس نے ہمیں نا ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کی. ڈی ٹریک کرنے کا مطلب بتایا کہ یہ مجھے کامران بتاتا تھا کہ ان کے آبائی علاقہ سرگودا ہے, وہاں پہ ان کا پراپرٹی کا تنازع چل رہا ہے, تو وہاں سے ان کو تھریٹس وغیرہ آتی تھی. اچھا, وہ ڈی ٹریک کر رہے ہیں؟ ہاں جی, ڈی ٹریک کر رہے تھے. ہم بڑے پریشان ہوئے. پھر ہم نے اس سے پوچھا کہ تمہارے اس کے کسی بھائی کا, کسی کا ہمیں کوئی نمبر وغیرہ دے دیں تاکہ ہم ان تک اطلاع یابی کروا سکیں, فیملیز سے کوئی, تاکہ وہ آئیں اور اس کے مزید ہم پروسیس